बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। परवेज़ इलाही साहब को जो गवर्नर की तरफ से डी नोटिफाई किया गया था, उसके खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में बड़ी इंपॉर्टेंट समाअत हुई। 22 तारीख को समाअत हुई थी और उसके बाद फिर वक्त दे दिया गया था। 11 तारीख दी गई थी और कहा गया था 11 को दोबारा समाअत होगी। इस दौरान कहा जा रहा था कि परवेज़ इलाही एतमाद का वोट ले लेंगे और अदालत ने कहा भी था कि हम आपको एतमाद का वोट लेने से नहीं रोकेंगे, अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर यह वोट नहीं लिया गया था और आज अदालत में इस पर समाअत हुई। 5 रुकनी बेंच था। ये जस्टिस आबिद अजीज शेख की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने समाअत की है। अब मैं आपके साथ शेयर करता हूं कि इस आज की इंपॉर्टेंट समाअत में क्या हुआ है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि कल सुबह 9 बजे जब दोबारा समाअत होगी तो आपके जहन में होना चाहिए कि अब कल क्या होने जा रहा है। और आज की जो समाअत है, इसका अहवाल सुनने के बाद आपको यह अंदाजा हो जाएगा कि अदालत किधर जा रही है या अदालत क्या कहना चाहती है, अदालत का माइंड क्या बन रहा है, अदालत क्या फैसला दे सकती है, मुमकिन तौर पर क्या ऑप्शन है। तो ये मैं आपके सामने इस समाअत के अहवाल के बाद थोड़ा सा एनालिसिस भी रखता हूं। समाअत का अहवाल जानने के बाद वैसे आप खुद भी एनालाइज कर सकते हैं और आपको पता चल जाएगा। देखिए, समाअत शुरू हुई 11:22 पर। 2 हिस्सों में समाअत हुई, दरमियान में एक वक्फा भी था। 11:22 पर समाअत शुरू हुई। जस्टिस आबिद अजीज शेख साहब जो हैं उन्होंने कहा कि अभी तक मामला हल नहीं हुआ। उन्होंने ये पूछा। परवेज़ इलाही के वकील ने कहा कि जी नहीं, अभी हल नहीं हुआ। गवर्नर पंजाब के जो वकील थे, जज ने पूछा कि गवर्नर पंजाब के वकील ने क्या ऑफर दी, तो खालिद इसहाक साहब ने कहा कि हमने ऑफर, ये गवर्नर के वकील हैं, उन्होंने कहा कि हमने ऑफर दी कि वक्त ले लें, 2 से 3 दिन ले लें, 2 से 3 दिन में एतमाद का वोट ले लें। इनका यही मसला ना कि इन्होंने कहा था कि हमें वक्त नहीं दिया गया, तो वक्त ले लें और एतमाद का वोट लें। तो गवर्नर के वकील ने कहा कि गुज़श्ता समाअत से अब तक काफी वक्त गुजर गया है लेकिन एतमाद का वोट नहीं लिया गया। ये इनकी बदनीयती को जाहिर करता है। अदालत एतमाद का वोट लेने के लिए वक्त मुकर्रर करे। फिर जज साहब ने कहा, परवेज़ इलाही के वकील से पूछा कि आप बताएं आपको एतमाद का वोट लेने के लिए कितना वक्त चाहिए। देखें, अदालत और गवर्नर के वकील, इनका एक ही नुक्ता था बुनियादी तौर पर पूरी समाअत में कि कब वोट लेंगे, कितने दिन चाहिए। जबकि बैरिस्टर अली जफर साहब हैं, उनका ज्यादा एम्फेसिस इस बात पे था। वो ये कह रहे थे कि जो अदालत की तरफ से जो गवर्नर की तरफ से हुक्म दिया गया है, एतमाद का वोट लेने का कहा गया है, वो गैर आईनी है। उनके दलाइल इस मौजू पर थे, लेकिन अदालत के दलाइल सारे के, अदालत के जो काउंटर आर्गूमेंट या सवालात थे और जो नुकात थे, वो एतमाद का वोट लेने की टाइमिंग के हवाले से थे। तो वकील के जो परवेज़ इलाही के वकील थे, उनसे पूछा, यानी अली जफर साहब से पूछा कि आप बताएं आपको एतमाद का वोट लेने के लिए कितना वक्त चाहिए। जज साहब ने पूछा कि हम अभी वक्त मुकर्रर कर देते हैं, आपका मसला हल हो जाएगा। वक्त का मसला है ना, तो हम वक्त मुकर्रर करते हैं, आपका मसला हल हो जाएगा। जस्टिस आसिम हफीज साहब ने कहा कि अब तक तो आपके लोग आ चुके होंगे, यानी उस वक्त आप कहते हैं कि हमारे लोग बाहर है, कोई उमरा करने गया है, कोई कहीं गया हुआ है, तो अब तो इतना वक्त गुजर गया, लोग आपके वापस आ चुके होंगे, अब तो वो मसला नहीं रहा। तो परवेज़ इलाही के वकील ने कहा कि यानी अली जफर साहब ने कहा कि मैं कुछ गुजारिशात करना चाहता हूं। स्पीकर ने रूलिंग दी, इस रूलिंग को ताहाल चैलेंज नहीं किया गया। पहला कानूनी नुक्ता अली जफर साहब ने पेश किया। उन्होंने कहा कि जो स्पीकर ने एक रूलिंग दी, उन्होंने कहा कि जी ये गैर आईनी है और स्पीकर की रूलिंग को चैलेंज ही नहीं किया गया। जब स्पीकर की रूलिंग को आपने चैलेंज नहीं किया तो हम आगे कैसे बढ़ सकते हैं। जज साहब ने कहा कि अगर आप रूलिंग देंगे और गवर्नर का नोटिफिकेशन कबूल नहीं करेंगे तो गवर्नर एक और नोटिफिकेशन जारी कर देगा, तो ये मसला तो हल नहीं होगा। यानी आपने रूलिंग पास कर दी, गवर्नर दूसरा नोटिफिकेशन दे देगा, फिर आप रूलिंग पास कर देंगे, फिर वो नोटिफिकेशन दे देगा, तो मसला कैसे हल होगा। तो अली जफर साहब ने कहा कि कल से मैं अपने दलाइल का आगाज करूंगा, 1 दिन का वक्फा दे दें। लेकिन जज साहब ने कहा कि नहीं, आज ही अपने दलाइल शुरू करें, हम आज ही आपको सुनना चाहते हैं। और उन्होंने कहा कि हमारा तो ख्याल था कि आप ऑफर कबूल करेंगे और एतमाद का वोट लेंगे, यानी कि वो आपको ज्यादा दिन दे रहे हैं एतमाद का वोट लेने के लिए, तो आप तो ऑफर कबूल कर लेंगे। तो गवर्नर ने नोटिफिकेशन वापस लेने को तैयार है अगर आप एतमाद का वोट लें। तो उन्होंने कहा कि अगर आप एतमाद का वोट ले लें तो गवर्नर साहब जो हैं वो अपना नोटिफिकेशन वापस ले लेंगे, वो उसके लिए तैयार है। अली जफर साहब जो हैं वो फिर आए असल मुद्दे की तरफ, और जो उनका बुनियादी नुक्ता है, और वो है ग्राउंड्स। तो अली जफर साहब ने ग्राउंड्स पर बात करना शुरू किया। उन्होंने कहा कि अगर गवर्नर के पास पीटीआई के अक्सरियती मेंबरान आकर कहते कि उन्हें वज़ीर आला पर एतमाद नहीं, तो फिर गवर्नर को हक था कि वो एतमाद का वोट लेने का कहते। तो बुनियादी नुक्ता उन्होंने कहा कि जो गवर्नर ने किस बुनियाद पर एतमाद का वोट लेने के लिए कहा है, अली जफर साहब ने कहा कि गवर्नर को कैसे पता चला कि एतमाद नहीं रहा मेंबरान को वज़ीर आला के ऊपर। उन्होंने कहा कि अगर पीटीआई के कुछ मेंबर्स चले जाते गवर्नर के पास और कहते कि जी हमें एतमाद नहीं रहा, तो फिर तो वो कहते कि हाँ भाई एतमाद का वोट लो, तो ये इसका प्रोसीजर होना चाहिए था। उन्होंने कहा कि गवर्नर ने एतमाद का वोट लेने के लिए मुनासिब वजूहात नहीं बताई कि वजह क्या है, और अगर एतमाद का वोट लेने के लिए आईनी और कानूनी तरीका इख्तियार किया जाता तो हमें कोई यार नहीं थी, हम एतमाद का वोट ले लेते। लेकिन
اگر چھانگا مانگا کی صورتحال بنانی ہے تو ہمیں اس پر اعتراض ہے. یہ علی ظفر صاحب نے کہا. اب جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ علی ظفر صاحب کا بنیادی نقطہ گراؤنڈز کے اوپر ہی تھا کہ گراؤنڈز ٹھیک نہیں ہیں. بس گورنر نے کہا کیوں ہے اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے, ان کے پاس گراؤنڈز کیا ہیں. تو یہ اس پر انہوں نے اپنے دلائل دیے. پھر سماعت میں وقفہ ہو گیا, وقفے کے بعد دوبارہ سماعت شروع ہوئی. تو عدالت نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, ہم ایک وقت تاریخ مقرر کر دیتے ہیں, اس پر آپ اعتماد کا ووٹ لے لیں. یعنی عدالت بار بار ایک ہی نقطے پر آ رہی تھی کہ اگر آپ کو وقت نہیں ملا تھا تو ہم تاریخ دے دیتے ہیں, یا گورنر صاحب آپ کو دوبارہ تاریخ دے دیتے ہیں. آپ کو وقت چاہیے نا, تو وقت آپ کو دے دیتے ہیں. تو عدالت ایک ہی نقطے پر بار بار اپنا زور دے رہی تھی. جسٹس عابد صاحب نے کہا کہ گورنر وزیر اعلیٰ کو اعتماد کے ووٹ کا کہہ تو سکتا ہے, یعنی یہ تو نہیں ہے کہ گورنر کہہ نہیں سکتا وزیر اعلیٰ کو. آخر میں اراکین ہی نے فیصلہ کرنا ہے کہ کون وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے. جسٹس عابد عزیز شیخ نے کہا کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب بتا دیں اعتماد کے ووٹ کے لیے کتنا وقت مناسب ہوگا, کتنا وقت چاہیے. اور جسٹس عاصم حفیظ صاحب نے کہا کہ آپ کے پاس پورا موقع تھا اتنے دن میں اعتماد کا ووٹ لینے کا, آپ نے نہیں لیا. تو اب عدالت جو ہے وہ بار بار کہہ رہی تھی کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں, اور اگر آپ کو وقت چاہیے تو وقت لے لیں. بیرسٹر علی ظفر صاحب نے کہا کہ آئین نے گورنر کو اختیارات دیے ہیں, مگر اس کا بھی طریقہ کار ہے. یعنی گورنر کے پاس اختیار تو ہے, لیکن طریقہ کار ہے نا کہ کسی طریقے کے تحت ہی کہہ سکتے ہیں نا کہ وزیر اعلیٰ کو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے. گورنر پنجاب, انہوں نے کہا کہ گورنر پنجاب اگر وزیر اعلیٰ کے اعتماد پر مطمئن نہیں تھا تو وہ اسپیکر کو اجلاس بلانے کا کہتا. وہ کہتا ہے اسپیکر صاحب آپ اجلاس بلائیں, اور اجلاس بلا کے تو آپ اعتماد کا ووٹ لیں. اسپیکر اسمبلی گورنر کے نوٹیفیکیشن کے بعد ممبران کو نوٹس جاری کرتا, مگر موجودہ کیس میں ایسا نہیں کیا گیا. گورنر پنجاب اعتماد کے ووٹ کے لیے دن مقرر نہیں کر سکتا. یہ علی ظفر صاحب نے مزید دلائل دیے کہ جس طریقہ کار ٹھیک نہیں تھا گورنر کا, جو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے, اعتماد کا ووٹ لینے کا کہنے کے لیے طریقہ کار ٹھیک نہیں تھا. اس پر جسٹس عاصم حفیظ صاحب نے کہا کہ آپ نے جو اسمبلی رولز پڑھے ہیں اس کے مطابق گورنر اعتماد کا ووٹ لینے کی تاریخ مقرر کر سکتا ہے. اور جسٹس عابد صاحب نے کہا کہ آئین گورنر کو اعتماد کے ووٹ کی تاریخ مقرر کرنے کا اختیار دیتا ہے, مگر اسمبلی رولز کے مطابق گورنر کو اختیار حاصل ہے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ آئین جو ہے, آئین گورنر کو اعتماد کے ووٹ کی تاریخ مقرر کرنے کا اختیار نہیں دیتا, لیکن اسمبلی رولز کے مطابق گورنر کو یہ اختیار حاصل ہے. بیرسٹر علی ظفر صاحب نے کہا دلائل جاری رکھتے ہوئے کہ اسپیکر اسمبلی اجلاس بلانے کا کہتا ہے, مگر یہاں اسپیکر نے وزیر اعلیٰ کو اعتماد کے ووٹ کا نہیں کہا. اسپیکر نے رولنگ جاری کی اور گورنر نے اسپیکر کی رولنگ کو چیلنج نہیں کیا. وہی بات جو پہلے انہوں نے کی تھی دوبارہ دہرائی. جسٹس عاصم حفیظ صاحب نے کہا کہ فرض کریں اگر گورنر اعتماد کے ووٹ کی تاریخ نہیں دیتا, یعنی اب علی ظفر صاحب جو کہتے ہیں کہ وہ تاریخ نہیں دے سکتا گورنر اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے, تو اس پر کاؤنٹر آرگومنٹ کیا آیا, سوال آیا جسٹس عاصم حفیظ صاحب کا کہ فرض کریں کہ اگر گورنر اعتماد کے ووٹ کی تاریخ نہیں دیتا اور اسپیکر اجلاس 35 دن کے لیے ملتوی کر دیتا ہے تو پھر گورنر کیا کرے گا. یعنی گورنر کہہ دے اسپیکر کو کہ جناب آپ اجلاس بلائیں اور اعتماد کا ووٹ لینے کا کہیں وزیر اعلیٰ کو, تو اسپیکر کہتا ہے کہ جی میں 35 دن کے لیے اجلاس ملتوی کرتا ہوں, تو گورنر وہاں پر کیا کرے گا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ گورنر خود تاریخ دے سکتا ہے. اگر اسمبلی سیشن چل رہا ہو تو پھر بھی اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے علیحدہ سے اجلاس بلوانے کی ضرورت نہیں. کیا جاری سیشن کو روک کر وزیر اعلیٰ اعتماد کا ووٹ لے سکتا ہے یا نہیں؟ تو یہ سوالات مزید اٹھے. عابد شیخ صاحب نے کہا کہ آپ کے دلائل میں دو چیزیں سمجھ آتی ہیں. ایک, گورنر نے اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے مناسب وقت نہیں دیا. دو, گورنر کا نوٹیفیکیشن غیر قانونی ہے. یہ دو باتیں آپ کر رہے ہیں نا. تو پھر اس کے بعد منظور وٹو کیس کا حوالہ آیا. جسٹس عابد صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ منظور وٹو کیس میں بالآخر انہوں نے کہا تھا کہ 10 روز میں اعتماد کا ووٹ لیں. اور علی ظفر صاحب نے کہا کہ علی ظفر صاحب نے پھر منظور وٹو کیس کا جو فیصلہ تھا عدالت کا وہ بھی پڑھ کے سنایا. اچھا, اب اس ساری سماعت میں, اور یہ اتنی ہی سماعت ہوئی, اس کے بعد سماعت کل صبح 9 بجے تک کے لیے ملتوی ہوگی کہ چلیں جی کل صبح دلائل آپ مکمل کر لیں. یعنی علی ظفر صاحب اپنے دلائل کل صبح بھی جاری رکھیں گے. اب اس پوری سماعت کی ہیئرنگ میں جو میں نے آپ کے سامنے تفصیل سے رکھی ہے, اس میں آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ عدالت کا مائنڈ واضح ہو رہا ہے. عدالت چاہتی ہے کہ گورنر جو ہیں انہوں نے جو دیا تھا, وقت دیا تھا اور تاریخ دی تھی, تو چلیں وہ کم تھی, ہم یہ نقطہ تو مان لیتے ہیں, لیکن دوبارہ کوئی تاریخ مقرر کر دیتے ہیں, اور دوبارہ وہ چاہے گورنر کے ذریعے ہو یا عدالت خود مقرر کر دے, یا گورنر دوبارہ نوٹیفیکیشن دیں اور دوبارہ کوئی تاریخ مقرر کر دیں, کیونکہ عدالت یہ سمجھتی ہے کہ تاریخ مقرر تو وہ کر سکتے ہیں. تو ایسا ہوتا ہے تو پھر وزیر اعلیٰ کو اعتماد کے ووٹ کے لیے جانا پڑے گا. لیکن ایک چیز پر عدالت جو ہے وہ کوئی اپنا رد عمل ظاہر نہیں کر رہی, اور وہ ہے گراؤنڈز, جس پر علی ظفر صاحب بار بار آ رہے ہیں کہ گراؤنڈ کیا ہے. یہ جو گراؤنڈز دی گئی ہیں یہ گراؤنڈ سیٹسفیکٹری نہیں ہے. ان گراؤنڈز کی بنیاد پر تو وزیر اعلیٰ کو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے نہیں کہہ سکتے. لیکن عدالت جو ہے ان کے جتنے بھی سوالات وکلاء کے سامنے سے آئے اور جتنا انہوں نے اپنے ریمارکس دیے ہیں,
ان کے ریمارکس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ عدالت جو ہے وہ اعتماد کے ووٹ کے لیے شاید کہے گی، خود کہے یا گورنر سے دوبارہ نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا کہے اور مناسب وقت دینے کا کہے، اسی طرف صورتحال جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اعتماد کا ووٹ ایسا لگتا ہے کہ پرویز الہی صاحب کو لینا پڑے گا۔ تو یہ آج کی سماعت کا تفصیلی احوال تھا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔